آج من کو تو سے انکاری ہے امت تیری آج من کو تو سے انکاری ہے امت تیری ڈھونڈ کر منبر پالا آپ کی نعت تو لکھنا ہے مگر سوچتا ہوں میں بھلا دوسرا قرآن جلتے جلتے در زہرا نے صدا یہ دی ہے جلتے جلتے در زہرا نے صدا دی ہوگی صدا دی فرمان کہاں سے لاؤں اور یہ ریحان اعظمی صاحب کا کلام ہے اور مقطع کھو گیا عشق محمد میں بڑی دیر ہوئی کھو گیا عشق محمد میں بڑی دیر ہوئی اپنا دل ڈھونڈ کے ریحان لفظان کہاں سے لاؤں لفظ
بہت اچھے جناب سبحان اللہ ماشاءاللہ آپ کی نعت تو لکھنا ہے مگر سوچتا ہوں آپ کی نعت تو لکھنا ہے مگر سوچتا ہوں میں بھلا دوسرا قرآن کہاں سے لاؤں اور آپ کے حکم کو جو حکم خدا جانتے ہیں آج میں ایسے مسلمان کہاں سے لاؤں یہ تھے جناب عزیز علی صاحب جو جناب ریحان آزمی صاحب کا کلام پیش کر رہے تھے اور ان تمام مومنین کی طرف سے جو بیٹھے ہوئے سماعت فرما رہے ہیں یہ بھی ہمارے ساتھ شامل ہیں کہ یہ جو ذاکر ہیں یہ اور سامعین سب ایک دوسرے کے برابر بھی ہیں اور اس کے سلسلے میں یہ کہ مانا کہ تجھے رفعت منبر ہوئی نصیب مانا کہ تجھے رفعت منبر ہوئی نصیب تیرے نصیب میں باغ جنا کے پھول بھی ہیں تیرے نصیب میں باغ جنا کے پھول بھی ہیں مگر بلند نہیں سامعین سے ذاکر مگر بلند نہیں سامعین سے ذاکر کہ سامعین میں زہرا بھی ہیں رسول بھی ہیں